فیروز والا سے 18 سالہ اویس اشرف کو اغوا کر لیا گیا. لواحقین کوٹ بیگم چوک پر 5 گھنٹے سے سراپا احتجاج ہے, جبکہ اس احتجاج کے باعث ٹریفک کی روانی بھی شدید متاثر ہے. تفصیلات جانتے ہیں عائشہ خان سے. عائشہ بتائے گا کیا مطالبہ ہے مظاہرین کا. جی بالکل, میں اس وقت موجود ہوں بیگم کوٹ چوک پر, جہاں پر صبح 7 بجے سے احتجاجی مظاہرہ جو ہے جاری ہے. صبح 4 بجے کے قریب یہاں پر ایک 18 سالہ لڑکا اویس اشرف, جس کا نام بتایا جا رہا ہے, وہ نان کی دکان پہ جو آیا تھا, دکان اس نے کھولی اور اب سے اپنا کام شروع کیا. اس دوران عینی شاہدین کے مطابق جو ہے 4 لوگ جو ہے وہ کیری ڈبے پہ سوار ہو کر آئے اور زبردستی اویس کو اپنے ساتھ لے گئے. اویس کے اغوا کے خلاف اس کے اہل محلہ کا اور اس کی خاندان کی جانب سے, اس کی فیملی کی جانب سے صبح 7 بجے سے یہاں پر روڈ بلاک کر دی گئی ہے, جس کی وجہ سے یہاں پر ٹریفک کا نظام جو ہے وہ دھرم برہم ہوا ہے. اس کے اہل خانہ کا کہنا ہے کہ ابھی تک اس واقعے کی جو ہے وہ ایف آئی آر بھی پولیس نے درج نہیں کی ہے. پولیس بھی یہاں پر موجود ہے کافی دیر سے, لیکن حالات یہاں پر کافی زیادہ کشیدہ ہیں. صورتحال یہاں کی کافی زیادہ کشیدہ ہے. ابھی تک یہاں پر جو ہے وہ جلاؤ گھیراؤ کی صورتحال بھی جاری ہے. پولیس کی یہاں پر موجودگی کے باوجود بھی حالات جو ہیں وہ کنٹرول سے باہر ہوتے جا رہے ہیں. جی بہت شکریہ عائشہ خان, آپ نے اپڈیٹ کیا.